अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू में मैं हूं नाहिद चौधरी और प्रोग्राम में हम बात करेंगे सबसे पहले पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 की। कल भी हमने इसके हवाले से बात की और आज उसकी इफ्तिताही तकरीब हुई है। बड़ा अहम ये पाकिस्तान के लिए मौका है और इस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ ममालिक ने शिरकत की है, जिसमें अमेरिका है, चाइना है, दीगर कंट्रीज़ हैं, तुर्किया है और आज़रबाईजान है। बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं मिनरल्स के हवाले से, और पाकिस्तान भी इस वक्त ही चाहता है कि बैरूनी सरमायाकारी आए। और ये पहली दफ़ा हम देख रहे हैं पाकिस्तान में कि इतने बड़े लेवल पर मिनरल्स इन्वेस्टमेंट के हवाले से इतना काम किया जा रहा है और पूरी दुनिया को ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान इस मामले में बहुत अहम किरदार अदा कर सकता है। पाकिस्तान एक रहनुमा, एक लीडिंग रोल के तौर पर इस वक्त सामने आ रहा है और इसमें बैरूनी दुनिया की जो दिलचस्पी है, जो उनका रिस्पॉन्स है, वो भी यकीनन बहुत खुशाइंद है। और पाकिस्तान तरक्की की राह पर जाना चाहता है। जिस तरह से मौशी तौर पर हम सब ये जानते हैं कि उड़ान पाकिस्तान भर चुका है, इसी ज़िमन में अगर इसको देखा जाए, इसी कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए, तो ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। SIFC की मुआवनत के साथ हुकूमत ये इतने बड़े जो कॉन्फ्रेंस है उसका इनेकाद किया गया है हुकूमत की जानिब से, ये एक अहम संग मील है। वज़ीर आज़म साहब ने आज जब गुफ्तगू की, उन्होंने खिताब किया तो उन्होंने कहा कि मिनरल्स फोरम जो है, इससे उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि मादनी शोबे में सरमायाकारी के फ़रोग़ और सरमायाकारों को एतमाद में लेने के लिए ये जो प्लेटफॉर्म है ये यकीनन बहुत अहम और बहुत मौसर साबित होगा। पाकिस्तान में खरबों डॉलर्स के मादनी ज़खायर मौजूद हैं और अगर हम इनसे फ़ायदा उठा लें तो पाकिस्तान कर्ज़ों के चुंगल से निकल सकता है। IMF को हम खैरबाद कह सकते हैं। इस हवाले से उन्होंने एक बड़ी अहम चीज़ की, एक तो यूथ को उन्होंने इसमें इंगेज करने की बात की है कि उनके लिए जो एक फ्रेमवर्क तैयार किया गया है उसमें उनके लिए भी बहुत गुंजाइश है कि उनको रोज़गार के मौके फ़राहम किए जाएँ। फिर तमाम सूबों में उन्होंने बताया कि इस वक्त क्या क्या हमें अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आ रही हैं। बलूचिस्तान में जिस तरह कानकुनी के हवाले से उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा काम किया जा रहा है। फिर सिंध में ज़बरदस्त किस्म का कोयला दस्याब है, हम उसको इस्तेमाल भी कर रहे हैं। और इसी तरह से पंजाब में और जो दीगर हमारे सूबे हैं, KPK की बात कर लें, वहाँ पर हमें बहुत सारे ऐसे मौके नज़र आते हैं, मादनी वसाइल हमें नज़र आते हैं कि जिस पर अगर काम किया जाए तो हम बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा एक और अहम चीज़ जो हमें इस सारी गुफ्तगू में नज़र आई, उन्होंने कहा कि हम ये चाहते हैं, बल्कि मैंने ये इंस्ट्रक्शंस दी हैं कि अब हम रॉ मटेरियल तो ऑब्वियसली हम पहले बाहर भेज रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ अब फिनिश्ड गुड्स की तरफ जो है वो हमें तवज्जो देनी है ताकि हम ज़्यादा इससे फ़ायदा उठा सकें। इस कॉन्फ्रेंस की एक बड़ी अहम बात ये भी है कि इस कॉन्फ्रेंस में चूँकि आर्मी चीफ मौजूद थे, उन्होंने जो खिताब किया है तो उन्होंने भी ये कहा कि मुझे पुख्ता यकीन है कि पाकिस्तान जो है वो आलमी मादनी मईशत में एक रहनुमा के तौर पर उभरने के लिए तैयार है। उन्होंने तमाम सूबों की बात की है, बलूचिस्तान के हवाले से बात की है, यूथ के हवाले से भी उन्होंने कहा कि ऑलरेडी इस पर हम काम कर रहे हैं। और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के इस वक्त 27 तलबा जो हैं वो ज़िम्बिया और अर्जेंटीना में मिनरल एक्सप्लोरेशन में तरबियत हासिल कर रहे हैं। इस हवाले से बहुत संजीदगी से इस वक्त हमें काम होता हुआ नज़र आ रहा है और उन्होंने भी वैल्यू एडिशन की बात की है कि हम इस पर इस कदर मेहनत करें और जो बाहर से ममालिक यहाँ पर आकर इन्वेस्टमेंट करेंगे हम उनको यकीन दहानी कराते हैं, उनके सरमाया जो है वो सिक्योर होगा, यहाँ पर एक ऐसा माहौल फ़राहम किया जाएगा जिससे उनको फ़ायदा होगा। ऑब्वियसली ये दोनों ममालिक हमारे लिए भी और जो बाहर से सरमायाकारी आती है, दोनों फ़रीक़ैन के लिए एक विन विन सिचुएशन साबित हो सकती है अगर इन तमाम तर चीज़ों को बहुत अच्छे अंदाज में लेकर चला जाए। और वो संजीदगी, वो सारा तरीक़ाकार इस वक्त हमें बहुत वाज़ेह तरीके से नज़र आ रहा है। इसी के हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी। मेरे साथ जो इस वक्त पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब, और इसके अलावा शनीला अमार साहिबा प्रोग्राम में मौजूद हैं और हुमायूं खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। इससे पहले कि हम अपनी डिस्कशन की तरफ आगे बढ़ें, एक पैकेज हमारे पास मौजूद है जिसमें ये इस फोरम के हवाले से बहुत सारी अहम चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी और आपके लिए दिलचस्पी का बाइस भी होंगी। ये पैकेज देखें, फिर वापस आते हैं। 2 रोज़ा पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में जारी है, जिसमें अमेरिका, चीन, सऊदी अरब, तुर्की, बरतानिया, फिनलैंड, आज़रबाईजान, कीनिया समेत 10 ममालिक और एशियाई तरक्याती बैंक के नुमाइंदगान खसूसी शिरकत कर रहे हैं। कॉन्फ्रेंस में रेकोडेक्स समेत बड़े मंसूबों पर सेशंस शामिल हैं, जिसमें हुकूमत की कोशिश है कि पाकिस्तान को मिनरल इन्वेस्टमेंट का हब बनाया जाए और पाकिस्तान की मादनियात को कौमी असासा डिक्लेयर किया जाए।
पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब करते हुए वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा, These deposits value trillions of dollars, and if we are able to harvest these great assets, I can say without any fear of contradiction that Pakistan would say goodbye to institutions like IMF. Skilled training is most essential prerequisite for this wonderful business Pakistan has in its mountains, its valleys and plains. And for that, all entrepreneurs would be welcome to have joint partnership with Pakistani entrepreneurs or G2G to train our youth with modern skills. फोरम में पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत फोरम में की गई गुफ्तगू की जानिब अमली इक़दामात का वाज़े इशारा है कि माशी इस्तेकाम कौमी सलामती का अहम जुज़ है। उन्होंने कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि मुझे पुख्ता यकीन है कि पाकिस्तान आलमी मादनी मईशत में एक रहनुमा के तौर पे उभरने के लिए तैयार है। हुकूमत ने अपोजिशन की तनकीद को बेबुनियाद करार दिया और कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी दोस्त फ्रेमवर्क मौजूद है। तमाम फैसले सूबों की मुशावरत से हो रहे हैं। कॉन्फ्रेंस सिर्फ नुमाइशी शो नहीं बल्कि इसमें सिक्योरिटी इदारों की जमानत, कॉन्फ्रेंस में की गई गुफ्तगू की जानिब अमली इक़दामात का इशारा है। इस कॉन्फ्रेंस से न सिर्फ पाकिस्तान को माशी समरात हासिल होंगे बल्कि अमरीका और दीगर मगरबी ममालिक की शिरकत से पाकिस्तान को स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन भी हासिल होगा। ये पैकेज आपने देखा, अब इसी हवाले से ज़रा अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। साफ़ी साहब, कल भी हम इस हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे, अब चीज़ें ज़्यादा क्लियर हो गई हैं। वज़ीर आज़म साहब ने भी ख़िताब किया है, आर्मी चीफ़ ने भी ख़िताब किया है, तो अब हमें पाकिस्तान का विजन जो है वो वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है। जिस तरह से बताया जा रहा है कि पाकिस्तान ख़ित्ते में मिनरल इन्वेस्टमेंट का हब बनने जा रहा है और ये हमारी ख्वाहिश है। इस हवाले से हम बड़ा संजीदगी से काम कर रहे हैं। ओवरऑल आप इसकी अहमियत को और इसकी किस कदर कामयाब ये सारी कॉन्फ्रेंस रही है, कैसे देख रहे हैं आप इसको? शुक्रिया नाहिद आपका। आपने अपने सवाल में बहुत ही अहम नुक्ता उठाया जिस पे मैं अपने नाक़िस राय का इजहार करूँगा और मुझे यकीन है कि अगर फ़ाज़िल दोस्त जो पैनल में मौजूद है अगर उस हवाले से अपने ख़यालात का इजहार करेंगे तो देखने वालों को अगराज़ व मकासद बहुत आसानी से समझ आ जाएंगे। देखिए, जो इस मिनरल कॉन्फ्रेंस, माइंस एंड मिनरल कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का मकसद क्या है और पाकिस्तान की क़यादत का विज़न इस पूरी एक्टिविटी के पीछे क्या है, ये सवाल सबसे अहम है। देखिए, इस बात पे तो कोई शक व शोबा नहीं है कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने मादनी दौलत से बड़े फराख दिली से नवाजा है। हमारे पहाड़ देख के, हमारे सहरा देख के, हमारे खेत खलियान देख के, हमारे तमाम सूबे देख के, हमारी तमाम इकाइयाँ देख के, गिलगित बल्तिस्तान से लेकर हमारी समंदरों तक हर जगह जो है माइंस, मिनरल और मायात और मादनियात की बहुतात है। ये बहस तो बहुत तवील भी है और इस पे हम बहुत गुफ्तगू कर सकते हैं, लेकिन जो आपका सवाल का अहम हिस्सा है कि मकसद क्या है, विज़न क्या है, तो मकसद तो यही है कि पाकिस्तान को अपने पाँव पे खड़ा करना है। हमने बैरूनी कर्ज़ों से निजात हासिल करना है। हमने अपनी कौम खुसूसन नौजवानों को अपने ही मुल्क में रहते हुए रोज़गार के मौक़े फ़राहम करने हैं। हमारे जो सरज़मीन में अल्लाह ताला ने ख़ज़ीने और ख़ज़ाने दफन कर रखे हैं, उसको एक्सप्लोर करके उससे मुल्क व कौम और पूरी मिल्लत को जो है उससे फ़ायदा उठाना है। और पाकिस्तान भी एक शेयर्ड विज़न के तहत, एक मुश्तरका मुस्तक़बिल के तहत दुनिया के दीगर ममालिक के साथ अपने इन वसाइल को ना सिर्फ एक्सप्लोर करना चाहता है, ख़ुद अपनी तरक्की के राह हमवार करना चाहता है, बल्कि दुनिया को भी इस तरक्की के सफ़र में शामिल करना चाहते हैं। चीन का ये विज़न बहुत पुराना है। ये अच्छी बात है कि मौजूदा क़यादत ने
چینی صدر شی جی پنگ کی جو شیئرڈ فیوچر سے یہ ایک پالیسی مستار کر لی ہے کہ اب پاکستان بھی اس راہ پہ چلنا چاہتا ہے. آرمی چیف صاحب نے بہت ہی وضاحت سے یہ بات کہہ دی ہے کہ ایک تو پاکستان میں قدرتی وسائل کی کوئی کمی نہیں ہے, دوسرا پاکستان میں مایوسی کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے, اور تیسری اہم بات ان کی طرف سے جو سب سے بڑی بات اور نقطہ جو سرمایہ کار اٹھاتے ہیں, جو بیرونی اور اندرونی سرمایہ کار یکساں طور پر جس کے لیے پریشان ہوتے ہیں, وہ سیکیورٹی کی صورتحال ہوتی ہے. تو اس حوالے سے آرمی چیف کا یہ بیان جو ہے بہت ہی حوصلہ افزا ہے سرمایہ کاروں کے لیے کہ پاکستان کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت نے اقتصادی سلامتی کو جو ہماری عمومی سلامتی کی سیکیورٹی ہے اس دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیا ہے. یعنی اگر اقتصادی سلامتی کو یقینی بنایا جائے گا تو ظاہر ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ جو ہماری ہیومن اور عمومی سلامتی کے مسائل ہے اس کو ہم حل کریں گے. اور آرمی چیف اگر 20 ممالک کے زائد نمائندوں کے سامنے کھڑے ہو کے عالمی میڈیا کی موجودگی میں, مقامی میڈیا کے موجودگی میں یہ بات کر رہے ہیں اور اس آئی ایف سی کے پلیٹ فارم کو دنیا کے سامنے آفر کر رہے ہیں, تو اب میرے خیال میں مقامی اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو پاکستان کی ریاست پر یقین کرنے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں بچا ہے. اور وزیر اعظم صاحب نے بھی اپنے خطاب میں جو باتیں کی ہے وہ بھی آنکھیں کھول دینے والی اور سرمایہ کاروں کو راغب کرنے کے لیے بالکل مشعل راہ کی صورت میں ہمارے سامنے اب ان کی تقریر موجود ہے. صحیح ہے ڈاکٹر صاحب, وزیر اعظم صاحب یہ کہتے ہیں کہ کھربوں ڈالر کے معدنی جو ذخائر ہیں وہ ہمارے ہاں موجود ہیں, اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم اسی پر سنجیدگی سے کام کر لیں, اس میں کامیابی حاصل کر لیں تو یہ قرضوں کے اس چنگل سے ہم آزاد ہو سکتے ہیں. آئی ایم ایف کی آپ کو ضرورت نہیں رہے گی. یہ کتنی بڑی اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے, اور ماضی میں شاید اس قدر اس کو سنجیدگی سے نہیں لیا گیا. اتنا ایک جو ہے وہ کمپریہنسو ہمیں پیکج نظر نہیں آیا جو اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے. پاکستان آرمی آپ کے ساتھ ہے, ایس آئی ایف سی کا جو پلیٹ فارم ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. حکومت خود اس ویژن کے ساتھ آگے جا رہی ہے کہ ایک سسٹینیبل ڈیولپمنٹ جو ہے اس کو اچیو کیا جا سکے. شکریہ ناہید, یہ آپ نے بالکل درست کہا کہ اتنا بڑا قدم اس سے پہلے کبھی اٹھایا نہیں گیا. ایک بہت بڑا پلیٹ فارم بین الاقوامی سطح کا, جس میں بین الاقوامی ادارے بھی اور حکومتیں بھی شریک ہیں, اور ان کا یہاں آنا اتنی بڑی تعداد میں اور پاکستان کے ساتھ اور پاکستان کے اداروں کے ساتھ ایم او یوز سائن کرنا, یہ ظاہر کرتا ہے کہ انہوں نے پاکستان اور اس کی حکومت پر اور اس کے انیشیٹو پر اعتماد کیا ہے. اور یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ ماضی میں نہیں ہوا, ماضی میں کیوں نہیں ہو پایا؟ سبب کیا تھا؟ سبب یہ تھا کہ ماضی میں ہمارا ایکسپیرینس بڑا بٹر ہے. ہم بطور قوم یکسو نہیں تھے کہ ہمیں کرنا کیا ہے اپنی خوشحالی کے لیے. آپ ایک طبقہ اگر کوئی ایک رائے عمل اختیار کرتا تھا تو دوسرا طبقہ اس کی راستہ روک دیتا تھا. لیکن ایس آئی ایف سی اور فوج کے سربراہ کا اس فورم پر آنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ قوم کی سمت ایک ہے, اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے پاکستان کے تمام طبقات اور تمام ادارے ایک انداز میں سوچ رہے ہیں. ان کے پیش نظر ایک ہی حکمت عملی ہے, اور واحد حکمت عملی یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں. قرضوں کا بوجھ جس کا آپ ذکر کر رہی ہیں اس سے وزیر اعظم نے کہا اس سے نجات حاصل کریں, آئی ایم ایف کو خدا حافظ کہیں, اور پاکستان جو اپنی دولت ہے اسے پاکستان کے عوام پر خرچ کر کے انہیں خوشحال بنا دیں. تو یہ حکمت عملی ہے, اور یہ حکمت عملی اس وجہ سے بن پائی کہ پاکستان اس وقت یکسو ہے, پاکستان کے ادارے یکسو ہیں, اور اگر وہ ماضی میں نہیں تھے تو اس وقت بالکل ٹھیک صحیح انداز میں آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. یہ صرف یہ معاملہ نہیں ہے کہ آپ نے اسٹریٹجی بنا لی, آپ نے ایک پالیسی بنا لی, آپ نے ایک اچھا ویژن جو ہے وہ دریافت کر لیا. یہ آپ پاکستان کا معاملہ دین کے بغیر آگے چلتا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں یہ بتایا کہ زمین کے اندر تمہارے لیے میں نے
ख़जाने रख दिए हैं, उनको खोद निकालो और अपने लिए इस्तेमाल करो। तो अब तक अगर हम नहीं कर पाए या अब तक हम किसी की ब्लैकमेलिंग का शिकार रहे, आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि बहुत सारे मामलात महज इस वजह से नहीं कर पाए कि आप किसी न किसी साजिश का शिकार होते रहे। तो इस वक्त हमने ये भी तय कर लिया कि अब कोई ऐसा रुकावट जो है उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे और हम आगे बढ़ेंगे। सही है। अच्छा शनीला, बड़ी ये अहम चीज़ें हैं और बड़े अहम निकात हैं जिस पर इस वक्त हम डिस्कशन है। एक ब्रेक मुझे लेनी है और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फिर मैं शनीला की तरफ जाऊंगी और मज़ीद इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। मेरे बुज़ुर्गों, भाइयों, बहनों और नौजवानों, अल्लाह ताला के फजल करम से हमने बिजली की कीमत में कमी का वादा पूरा कर दिया है। घरेलू सार्फिन के लिए 7 रुपये 41 पैसे फ़ी यूनिट बिजली सस्ती कर दी गई है और सनती सार्फिन के लिए बिजली की कीमत में 7 रुपये 69 पैसे फ़ी यूनिट कमी कर दी गई है। हमारा प्यारा पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अब तरक्की की उड़ान भर चुका है और इंशाअल्लाह हम इज्तिमाई काविशों से तेज़ी से आगे बढ़ते जाएंगे। इंशाअल्लाह। पाकिस्तान पाइंदाबाद। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक टू द शो। और हम इस वक्त मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। पाकिस्तान के लिए एक बड़ा अहम मौका और ये अपॉर्चुनिटी ख़ुद पाकिस्तान ने क्रिएट की है। हमने इस पर मेहनत की है, बड़ी संजीदगी से हम ये चाह रहे हैं कि कुदरती वसाइल से फ़ायदा उठाएं और हम अपने मौशी जो इस वक्त जो सारा मामला है उसको मज़ीद बेहतर बनाएं। इस हवाले से यकीन दहानी कराई गई है आर्मी चीफ़ की जानिब से भी कि जो यहाँ पर इन्वेस्टर्स आएंगे उनका सरमाया महफूज होगा, उनको यहाँ पर सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी। ये एक बड़ी अच्छी बात है और बड़ी ज़बरदस्त बात है ताकि वो सरमायाकार जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके एतमाद को बहाल किया जाए और उनको यहाँ राग़िब किया जाए कि वो यहाँ पाकिस्तान में आएँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की अगर स्पीच देख लें और आर्मी चीफ़ की अगर आप स्पीच देख लें, दोनों में हमें बड़े वाज़ेह तौर पर ये चीज़ें नज़र आ रही हैं कि वो सरमायाकारों को राग़िब कर रहे हैं कि वो यहाँ पाकिस्तान में आएँ, इन्वेस्टमेंट करें, उनका सरमाया यहाँ महफूज होगा और उनको ऐसा माहौल यहाँ पर फराहम किया जाएगा कि जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। शनीला, मैं चाहूँगी किसी पर बात कीजिएगा। बहुत शुक्रिया नाहिद। बात यह है कि पाकिस्तान के अगर आप जोग्राफिया को देखें ना तो यहाँ पे 70% आपको पहाड़ी इलाका है और 30% आपका मैदानी इलाका। तकरीबन 6 लाख मुरबा किलोमीटर जो है ना उस एरिया के अंदर मादनियात मौजूद है। तो पहले माजी में हमने पाकिस्तान ने कभी कोशिश नहीं की कि अपनी मादनियात को एक इंडस्ट्री के तौर पे बिल्ड करके उससे कोई रेवेन्यू जनरेट कर सके। आप चीन को देख लें, तुर्की को देख लें, ब्राज़ील को देख लें, इटली को देख लें, इन्होंने मादनियात को अपनी इंडस्ट्री बना के तरक्की की हुई है। और माजी में हम इसलिए नहीं कर सके, एक तो देखें हमारे सिस्टम में तब्दीलियाँ बड़ी जल्दी जल्दी होती थी, उसके बाद हमारे जो हमसाया मुल्क था उसके अंदर हल्फिशार था, तो इस वजह से सरमायाकार यहाँ पे आने से घबराता था कि हम यहाँ पे आएँ, सरमाया लगाएं तो पता नहीं हमें वापस वो रिटर्न हो सकेगा कि नहीं हो सकेगा। लेकिन अब हुकूमत और हमारी सिक्योरिटी के इदारे जो हैं वो यकसू हैं कि हमने मुल्क को आगे लेके चलना है। तो हमारे जो हमसाया मुल्क है उसमें भी अब हमें नज़र आ रहा है कि कुछ वहाँ पे भी अमन व अमान कायम करने की कोशिश वो कर रहे हैं। फिर हमारे सिक्योरिटी के इदारे मुल्क के अंदर जो दहशत गर्दी है उस पर काबू पाने की कोशिश करें। तो इस वजह से दुनिया अब राग़िब हो रही है इस तरफ। देखिए, अगर हम पूरी तरह इंडस्ट्री बनाएं इसको तो 3 लाख के करीब जो है ना वो यहाँ से जॉब्स जो जनरेट हो सकती हैं जो। और अब आप ये देखें कि दुनिया ग्रीन एनर्जी की तरफ जा रही है, उसके लिए उनको तांबे की, लिथियम की ज़रूरत है। इसी वजह से तो अभी चाइना की जो जियोलॉजिकल सर्वे है और पाकिस्तान का जो उन्होंने मिल के एक एग्रीमेंट साइन किया कि वो लिथियम जो है उसको गिलगित वगैरह से जो है उसको दरियाफ्त करेंगे क्योंकि उनको भी ज़रूरत है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं। अब आप रिकोडेक को ले लें, ये एक मंसूबा है। अब ये 2028 में वहाँ से सोना निकलना शुरू हो जाएगा और वहाँ से सालाना आपको 2 से 8 बिलियन डॉलर मिलेगा और 2037 तक वो कह रहे हैं वहाँ से आप 74 बिलियन डॉलर का जो है ना वो आपको कैश फ्लो मिलेगा।
تو اسی سے دیکھیں کہ ایک پروجیکٹ سے جو ہے ہم کتنا کما سکتے ہیں کہ 2 سے 8 بلین ڈالر کہاں پہ ہم 3 سال کے لیے IMF سے 7 بلین ڈالر کیا ایگریمنٹ کرتے ہو, کہاں پہ ہم ایک سال کے اندر اتنے پیسے جو شرائط آپ کو ماننی پڑتی ہیں, ماننی پڑتی ہیں جی. اور یہ کہ ہم اس ایک پروجیکٹ سے کما سکتے ہیں. اس وقت ہمارے 3 پروجیکٹ چل رہے ہیں, جیسے سندک میں چل رہا ہے, محمد خیر میں چل رہا ہے, ایک داردر میں چل رہا ہے, لیکن اس کے علاوہ ہمارے کئی پروجیکٹ چل ہی نہیں رہے ہیں. اب ہمارے پاس تانبا ہے, جپسم ہے, سنگ مرمر میں ہم تو جیم سٹون کی انڈسٹری بنا سکتے ہیں جو ہمارے گلگت سے, اسکردو سے اور سوات سے نکلتے ہیں جو جیم سٹون. لیکن مسئلے وہی آ جاتے ہیں کہ ٹیکنیکلی بھی ہم تھوڑے ویک ہیں کہ یہاں پہ اس طرح سے ہمارے پاس مہارتیں نہیں ہیں کہ ہم ان کو نکال لیں, ان کو پالش کریں اور فنیشنگ گڈ جو ہم جا کے مارکیٹ میں بیچیں. دنیا جو ہے وہ بہت سے ممالک یہ کرتے ہیں کہ وہ را مٹیریل لیتے ہیں, اس کو فنیشنگ پروڈکٹ بنا کے اپنی برآمدات میں استعمال کر سکتے. تو پاکستان بھی یہ کام کر سکتا ہے اگر یہاں پہ سرمایہ کار آئیں گے اور وہ اپنی جدید ٹیکنالوجی لے کے آئیں گے, اس سے ہم فائدہ اٹھائیں گے. تو ہم جہاں پہ را مٹیریل برآمد کریں گے وہاں پہ ہم فنیشنگ گڈ برآمد کر کے اربوں بلین ڈالر جتنے کما کے اس ملک کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند کر سکتے ہیں, اگر یہ پالیسی کو ہم نے لانگ ٹرم پالیسی بنایا اور اس کو ہم نے سسٹین کیا اور پوری یکسوئی سے کے ساتھ اس کے اوپر عمل درآمد کیا. تو ٹھیک ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے اوبویسلی کہ اس وقت پاکستان کے حوالے سے ہم ہمیشہ سنتے آئے ہیں قدرتی وسائل سے مالا مال ہے اور ہمارے پاس معدنیات ہیں, بہت سارا ہمارے پاس ایسا خزانہ مدفون ہے کہ جس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اب ہمیں بالآخر اس پر بہت زیادہ سنجیدگی نظر آ رہی ہے. دوست ممالک کے حوالے سے کیا رسپانس رہا, ہم یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑی سی اس پر بھی بات کر لیں. بہت ساری تنقید بھی کی جاتی رہی, کل بھی ہم نے اس حوالے سے گفتگو کی اپوزیشن کی جانب سے کہ شاید سب کچھ جو ہے وہ باہر کے ممالک سمیٹ کر لے جائیں گے اور پاکستان کے ہاتھ میں کچھ نہیں آئے گا. یہ ساری چیزیں جو ہیں ڈسکس کرنا ضروری ہے, اور سب سے بڑی بات یہ کہ باہر جو بڑے ممالک ہیں ان کی طرف سے ہمیں کیا رسپانس آ رہا ہے, اس پر بھی ہم بات کریں گے. بہت سارے ڈیلیگیٹس پاکستان میں موجود ہیں, مختلف ممالک سے یہاں آئے ہیں, برطانیہ ہے, امریکہ ہے, چائنا ہے, فن لینڈ ہے, بہت سارے ممالک اس میں شامل ہیں. لیکن US کی نمائندگی کی ہے ایرک میئر نے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو گفتگو انہوں نے کی, جس اعتماد کا اظہار کیا, وہ تھوڑا سا آپ سن لیں, پھر اس پہ واپس آ کے ہم بات بھی کرتے ہیں. I'm thrilled to be here in Islamabad to experience Pakistan's wonderful hospitality, attend the Minerals Investment Forum, and to strengthen and promote our important partnership. I commend Pakistan for convening the Minerals Investment Forum here in Islamabad and for taking steps to ensure a level playing field for investors. I also want to highlight other recent successes in our economic partnership. We recently celebrated the return of US soybean exports to Pakistan. 4 vessels carrying more than 260,000 tons of soybeans have arrived over the last few weeks. It's a win-win for US exporters and for Pakistanis alike, and we look forward to more such wins in the future. What makes me most optimistic about the US-Pakistan partnership is that our cooperation is based on the close and enduring ties between our peoples. I'm looking forward to working with each of you as we work together to lead the charge in deepening the partnership between the US and Pakistan. Shukriya. ہمایوں صاحب, آپ اس رسپانس کو کیسے دیکھ رہے ہیں, جو رد عمل ہمیں اس وقت مل رہا ہے, جو انٹرسٹ شو کیا جا رہا ہے, اور خاص طور پر جب US کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں تو تب بڑی چیزیں جو ہیں وہ لوگ کشمکش کا شکار ہو جاتے ہیں. لیکن اس فورم میں ہم نے دیکھا جس اعتماد کا اظہار کیا گیا, جو ایک ون ون سچویشن, وہ سویابین کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی, اوور آل بھی انہوں نے دونوں ممالک کے تعلقات کے حوالے سے بات کی ہے. میں یہ چاہوں گی کہ ذرا اس پر روشنی ڈالیں. جی ناہید, یہ ایک تو جس طرح باقی سارے دوستوں نے جو ذکر کیا کہ پاکستان کی فارن پالیسی اور پھر پاکستان کی جو انویسٹمنٹ فرینڈلی پالیسیز جس کا ہم بڑے عرصے سے ذکر بھی کرتے رہے ہیں مختلف پروگرامز میں, اس کا ایک آپ سکسیس سٹوری کے طور پہ اس کو لیں گے جس میں بے تحاشا مختلف ممالک, جس میں دنیا کے تمام جو بڑے ملک ہیں, روس, امریکہ, چین, US, UK, ترکی, مڈل ایسٹ کے بڑے ممالک, افریقہ کے ممالک, سب کی جو ہے نا شمولیت ہے. نہ صرف ان کی شمولیت ہے, ان کی بڑی کمپنیز کی CEOs کی اور ان کے مختلف ڈیلیگیشن کی. اب بات آ جاتی ہے US کی. US کے اوپر ہمارے اوپر بڑے عرصے سے جو ہے ایک وہ
اپوزیشن کی طرف سے الزام تھا کہ یہاں پہ گفتگو نہیں ہو رہی، یہ نہیں ہو رہا. تو اب آپ سکسیس سٹوریز میں یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے 2-3 بڑے ہائی لیول کے ڈیلیگیشن پاکستان آ چکے ہیں. اس کے علاوہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنا جو اسٹیٹ آف دی یونین کا ایڈریس تھا اس میں پاکستان کی تعریف کی، ہماری جو کاؤنٹر ٹیررزم کی ایفرٹس تھیں اس کا. اس کے بعد پھر یہ جو ان کا جو ہے سینئر بیورو آفیشل ہے جو ساؤتھ ایشیا سینٹرل ایشیا کے جو ہیں ان کا پاکستان میں آنا، یہ انٹر ایجنسی ڈیلیگیشن کے ساتھ آئے ہوئے ہیں. اور آج ان کی میٹنگز ہوئی اور کل ان کی سائڈ لائنز پہ اور بھی میٹنگز ہونی ہیں. اب یہ کیا آپ کو بتاتا ہے دنیا کے سامنے کہ پاکستان نے ایک طرف سے آپ چین کے ساتھ اپنی جو ہے کامیاب جو ہے سفارتکاری جاری رکھی ہوئی ہے. ابھی شنیل نے آپ کو بتایا کہ کس طرح ہم نے لیتھیم کے اوپر ایم او یو سائن کی، اس طرح سی پیک کا فیز 2 چل رہا ہے. اس کے ساتھ آپ امریکہ، اب یہ دیکھیں دنیا کے اندر ایک تو وہ گلوبل وار آن ٹیرر چل رہی ہے، پاکستان کے اندر تمام ممالک پاکستان کی فارن پالیسی کی اور پاکستان کی انویسٹمنٹ اور سیکیورٹی پالیسی کی سکسیس ہے کہ باوجود اس کے کہ ہمارے چھوٹے موٹے ایشوز ہیں ہیئر اینڈ دیئر، آپ اتنے بڑے لیول پہ ان لوگوں کو انوائٹ کر کے ان سے ایم او یو سائن کر رہے ہیں کہ انویسٹمنٹ کریں. تو ایک تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے. دوسرا جو ہے ہم ہمیشہ سے پاکستان کی جو تعریف کرتے رہے ہیں آئی آر کے اندر، یہ پولیٹیکل سائنس کے، کہ ہماری لوکیشن بڑی یونیک ہے. ہم ویسٹ ایشیا، سینٹرل ایشیا، ساؤتھ ایشیا، ہم اس کے کپس کے اندر آتے ہیں اور تمام جو 3 یا 4 سویلائزیشن ہیں یہاں پہ ملتی ہیں. آپ نے پچھلے 5-10 سالوں میں اپنا ایک انفراسٹرکچر بنا لیا، آپ نے پورٹس کے اوپر انویسٹمنٹ کی. ابھی ہم نے ریسنٹلی اپنا سب سے بڑا ایئرپورٹ جو خطے کا ہے اس کا افتتاح کیا. اس کے علاوہ آپ نے کراچی پورٹ، پورٹ قاسم، گوادر پورٹ کے اندر جو ہے اس کی ایڈوانسمنٹ کی. اب وقت یہ ہے کہ اب ہم ایک تو پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف جائیں اور دوسرا اکنامک سٹیبلٹی کا جو راستہ ہم نے چند سالوں میں بنایا ہے اس کے اوپر آپ کیپٹلائز کریں. وہ تمام ممالک ابھی ذکر کر رہے تھے، اگر آپ اپنی ہسٹری میں دیکھیں تو سعودی عربیہ، یہ مڈل ایسٹ کی کنٹریز کا کہ ان کے پاس ریسورسز نہیں تھے لیکن ان کے پاس تیل تھا لیکن ایکسپرٹیز نہیں تھی، انہوں نے انٹرنیشنل ایکسپرٹیز منگائی. پاکستان از ڈوئنگ ایگزیکٹلی، ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، ہم 2 پرونگ اسٹریٹجی کر رہے ہیں. آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں بھی اس کا ذکر کیا، ہم اپنے بچوں کو باہر تعلیم کے لیے بھیج رہے ہیں تاکہ وہ اپنی ریسورسز یا جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو ڈیولپ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے انفراسٹرکچر بلڈ کر لیا. یہ اگلے 5 سال اس ملک کی تاریخ کو بدلنے کے لیے ایک سنہری دور ہوگا جس میں آپ دنیا کے ممالک کو یہاں پہ مائنز، منرلز، اچھا یہ اس کو آپ جوائنٹ کریں ایس آئی ایف سی کے ساتھ. جب ہم نے اس کو 2023 میں کیا تھا وہ ہمارے جو 6 یا 7 ایریاز تھے جس میں انرجی، ایگریکلچر، آئی ٹی، مائننگ، ڈیفنس پروڈکشن اور اس کے ٹورزم تھا، یہ ان سب چیزوں کا کلمنیشن ہے کہ آپ لوگوں کو بلا رہے ہیں کہ آ کے دیکھو کہ یہاں پہ ہم نے جو ہے نا انفراسٹرکچر لے کر دیا ہے، ہمارے اپنی جو لیبر ہے وہ سکلڈ ہونا شروع ہو چکی ہے. اب اگر آپ انویسٹمنٹ کریں گے تو اٹس اے ون ون سچویشن فار ایوری بڈی. اور تو میری جو ذاتی رائے اور میری خواہش اور میری دعا ہے کہ آپ کو اگلے 1 سے 2 سال کے بعد آئی ایم ایف کی پروگرام کی ضرورت نہیں رہے گی. یہاں پہ پیسوں کی ایک بہت بڑی فراہمی، وہ لوگ بڑا اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ جی نہیں ہوا اتنے عرصے سے. ہم نے وہ جو گراؤنڈ ورک تھا وہ لے ڈاؤن کر دیا. اب اس کے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ آہستہ آہستہ آتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا کہ دنیا میں نہیں ہو سکتا نا، وار چل رہی ہے ٹریڈ کی، اس وقت آپ کے ملک میں 2000 سے زیادہ کے قریب جو ہے نا لوگ اور ڈیلیگیشن اور سی اوز موجود ہیں. تو یہ آپ کی سفارتکاری، آپ کی انویسٹمنٹ فرینڈلی پالیسیز، اس کا ویژن ہے جو آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کی ملٹری اور آپ کی سویلین لیڈرشپ 1 پیج پہ ہیں اور وہ چاہتے ہی ہیں کہ ملک ترقی کرے. تو میرا خیال ہے کہ یہ اٹس سٹون، وہ جو سٹیج ہے وہ سیٹ ہو چکی ہے. اب وہ جو رولنگ سٹون ہے نا جو چائنا کے ساتھ ایم او یو سائن ہو رہے ہیں، ویسے ٹوٹلی یہ 14 بتایا جا رہا ہے مفاہمتی یادداشتوں پر سائن ہوئے ہیں، وہ ذرا اگر تھوڑا سا مجھے بتا دیکھیں. چائنا کے ساتھ یہ ایک کنٹینیوشن آف ہمارا، آپ اس کو فیز 2 آف سی پیک سمجھ لیں، اس کو آپ اپنی اکنامک ڈپلومیسی کا ایک اگلا وہ کر لیں. ہم چین کے ساتھ ایک ایم او یو نہیں ہوا، ہم نے 3 یا 4 ایم او یوز مختلف کمپنیز کے ساتھ کیے ہیں. ماڑی گیس نے کیا ہے، ماڑی ملرنز نے کیا ہے، او جی ڈی سی ایل کے ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ اوورسیز پاکستانیز کے جو ہیں وہ ایگریمنٹ سائن ہوئے ہیں. اب یہ بتا کیا رہے ہیں کہ آپ کا ایک اسٹریٹجک پارٹنر، آپ کا جو ایک بہت بڑا ایلائی جو ہے وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور جو ہے جس کا بھی آپ نے چلایا، ایرک مائر جو ہیں امریکہ کا ایک انٹر ایجنسی ڈیلیگیشن لے کے ہیں. تو یہ پاکستان کی بہت بڑی سکسیس سٹوری ہے کہ باقی دنیا میں وہ لڑ رہے ہیں، یہاں پہ ایک ہی جگہ آپ پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انویسٹمنٹ کے لیے ایک بڑا بہترین ماحول مہیا کریے گورنمنٹ آف پاکستان، سویلین اور ملٹری لیڈرشپ الائک. تو میرا خیال ہے کہ اس سے اچھی سکسیس سٹوری آپ کسی کو بتا نہیں سکتے. کہ یہ سٹیٹمنٹ ہی ہے جو وہ آپ کی سکسیس سٹوری کو اس وقت سامنے لے کر آ رہی ہے. اچھا صافی
صاحب میں یہ چاہوں گی تھوڑا سا جو بات کی ہے آرمی چیف نے بھی اور وزیر اعظم صاحب نے بھی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ را مٹیریل کی بجائے ہم مینوفیکچرڈ جو گڈز ہیں اس کے اوپر فوکس کریں. اس کے لیے ہمیں کافی تیاری کرنی ہوگی, بڑا اس کو فوکس کرنا ہوگا. پھر اوور آل جو ہم اس کے ساتھ ہی, بلکہ پوائنٹ تو کچھ اور ہے کہ ہماری جو ایکسپیکٹیشنز ہیں بیرونی دنیا سے, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پوری ہو پائیں گی؟ میں اس سوال کو ناہید ایک دوسرے انداز سے دیکھوں گا. اس وقت اس فورم پہ آج ہم نے نوٹ کیا, جس طرح مان صاحب بھی بتا رہے تھے, شنیلا نے بھی آپ کو بتایا, ڈاکٹر صاحب نے بھی رہنمائی فرمائی کہ کئی ایم او آئیز اور معاہدے آج پہلے ہی دن ہو گئے ہیں. بیرک گولڈ کا پاکستان کے ساتھ ہو, یا لیتھیم کے شعبے میں گلگت بلتستان میں چین کا پاکستان کے ساتھ تعاون ہو. اس طرح پاکستان کے کئی جو قومی ادارے ہیں, او جی ڈی سی ایل اور این ایل سی اور اس قسم کے باقی جو ہمارے جو مقامی ادارے ہیں, جس طرح ماڑی منرلز ہے یا اس طرح کی اور کئی کمپنیز ہے, انہوں نے بی ٹو بی اور بی ٹو جی اور جی ٹو جی یہ تمام اس فورم کے تحت یہ آج معاہدے ہوئے ہیں. تو جو آپ کا سوال تھا اس کی طرف میں آؤں گا. اس وقت یہ جو ہمارے ہاں وسائل اور جو ہم نے آج دنیا کو بتایا ہے کہ کہاں کہاں پہ اپرچونٹی ہو سکتی ہے منرلز کے شعبے میں, پاکستان کے ساتھ دنیا کہاں سے فائدہ پاکستان سے اٹھا سکتی ہے, تو اس کے بعد غالباً یہ کم از کم ان 20 ممالک جنہوں نے شرکت کی, ان کو تو یہ احساس ہو گیا ہے کہ انہیں پاکستان کی ضرورت ہے. پاکستان ایسا ملک ہے جو وسائل سے مال مال ہے. اگر چین ہمارے ساتھ اسٹریٹجک بندھن میں بندھا ہوا ہے اور ان کی ہمارے ساتھ بہت دیرینہ اسٹریٹجک تعلقات ہے, تو اس پہ جو ہماری ایک روایتی اور نیچرل دوستی کا ایک جذبہ ہے وہ تو اپنی جگہ پہ ہے. لیکن چین کا اگر ہم کمرشل بنیادوں پہ چین کی سوچ کو دیکھیں تو چین کوئی ایسا ملک نہیں ہے جن کو پاکستان کی اہمیت کا احساس نہیں ہے. آج جب امریکہ کا ایک خاص نمائندہ جو پورے ساؤتھ ایشیا اور ایشیا کو وہ دیکھ رہے, یہاں اسلام آباد میں کھڑے ہو کر پاکستان کے ساتھ شراکت داری کے لیے بات کر رہا ہے اور اس کے لیے پوری امید ہے, تو یہ پاکستان کی اہمیت ہے. چلے ہم ترکی کی بات نہیں کرتے, ہم سعودی عرب کی بات نہیں کرتے, وہ ہمارے دیرینہ دوست ہے, ان کے ہمارے ساتھ رشتے بہت مضبوط ہے. لیکن یہ جو ساؤتھ افریقہ کے لوگ یہاں پہ آئے ہیں, یہ جو لاطن امریکہ کے وفود یہاں پہ موجود ہے, ان سب کا جو ہے یہاں پہ مفاد وابستہ ہے, کمرشل مفاد اور اقتصادی مفاد ان کا وابستہ ہے. وہ پاکستان کی اس ایبیلٹی کو سمجھتے ہیں, وہ پاکستان کی اس پوٹینشل کو سمجھتے ہیں, اس لیے وہ آج اسلام آباد میں موجود ہے. آج کئی معاہدے ہوئے ہیں, کئی معاہدے پہ دستخط ہوئے, اور کل جب اختتامی دن ہوگا ہم یقین سے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ کل اور بھی اس سے زیادہ معاہدے ہوں گے اور بھی بڑی پیش رفت ہوں گے, اور اس سے پاکستان کی اہمیت دنیا کے سامنے مزید اجاگر ہوگی انشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, میں چاہوں گی اسی پہ ذرا تو بات تھوڑی سی آگے بڑھا لیں آپ, کہ بیرونی دنیا سے اس وقت جو ہماری ایکسپیکٹیشنز ہیں, اور خاص طور پر اس ایک اسپیسیفک ایریا میں جو ہم اس وقت ترقی چاہتے ہیں اور اس میں کام کرنا چاہ رہے ہیں, جو رسپانس اس وقت آ رہا ہے, 20 ممالک سے زائد یہاں پر ڈیلیگیٹس موجود ہیں, آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ فیوچر میں یہ کتنا بڑا ہمارے لیے ایک بریک تھرو ہو سکتا ہے, ہماری جو خوشحالی ہے معاشی, اس کے لیے کس قدر یہ اہم ثابت ہو سکتا ہے؟ دیکھیے, معاشی خوشحالی کی جو بات ہے اس میں اعداد و شمار میں بات کر دی شنیلا نے, اور وہ بڑی آئی اوپننگ قسم کی بات ہے کہ اتنے, یعنی آج ہم 1-2 ارب ڈالر کے لیے دنیا کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں, اور اگلے چند برس میں کیا صورتحال ہوگی. ہمایوں صاحب نے اس کی طرف نشاندہی کی. لیکن یہ جو کانفرنس ہے, میں نے اس کے بارے میں عرض کیا کہ اس کانفرنس کا اس انداز میں ہونا, اور عالمی طاقتوں کی طرف سے, ہمارے دوست تو دوست ہیں, عالمی طاقتوں کی طرف سے اس میں پرجوش شرکت اور پاکستان کے عزم کو تسلیم کرنے کے مترادف ہے, اور پاکستان کو انہوں نے دراصل اعتماد کا اظہار کیا ہے. اس فورم کا مطلب یہ ہے. ابھی آپ ذکر کر رہی تھی صافی صاحب کے ساتھ, اور صافی صاحب نے تفصیل سے بیان کیا, ویلیو ایڈڈ پروڈکٹ اور فنش پروڈکٹ, اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو یعنی اگر اعتراض نہ ہو تو عام طور پر میں لٹریچر کی طرف چلا جاتا ہوں.
प्याम मशरक जो इकबाल का फ़ारसी कलाम है 1925 में पहली बार शाये हुआ और 2025 हो गया है, और अभी हाल ही में एक इदारे ने उसका डीलैक्स एडिशन शाये किया है। मुझे वो पढ़ने का इत्तेफाक हुआ। उसमें एक बड़ी मज़े की बात है, वो ये कहते हैं एक शेर में कि दुनिया आपके देश में आती है और आपके जंगलों और बियाबानों में घूम फिर कर चीज़ें तलाश करके ले जाती है और उसको वैल्यू एडिशन के बाद आपको 1000 गुना ज़्यादा कीमत पर वापस भेजती है। ये इकबाल ने हमें 100 साल पहले बात बताई। तो ये सबक आज जो हमें बताया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने और आर्मी चीफ ने, वो यही बात है कि हम अपनी दौलत को अपने लिए बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करें और उसके जो समरात जितने ज़्यादा हासिल किए जा सकते हैं उस पर मेहनत करके, उसे पॉलिश करके, वैल्यू एडिशन करके, तो वो हम हासिल करें। तो ये है उसका, यूँ समझिए कि ये एक सबक तारीख से जो हमें पहले से हासिल था उस पर हम अमल दरामद। ठीक है शनीला, वन लाइनर, ये टाइम बहुत कम है। देखिए इसमें जो चीज़ मुझे अच्छी लगी वो जो आर्मी चीफ साहब ने कहा कि हमने बलूचिस्तान से नौजवानों को भेजा है बाहर के मुल्क में तालीम हासिल करने के लिए। देखिए बलूचिस्तान में सबसे ज़्यादा मादनियात है, PKP के में भी हैं और उसके बाद आज़ाद कश्मीर के अंदर। तो सूबों को हमेशा ये गिला रहता था कि हमारे वसाइल लिए जाते हैं लेकिन वो हम पे नहीं लगाए जा रहे। तो ये अच्छी बात है कि उस सूबे के नौजवानों को भेजा जाएगा, वो वहाँ से तालीम हासिल करके आएंगे, वो इसके अंदर आगे काम करेंगे, उनको रोजगार मिलेंगे और उस सूबे के अंदर खुशहाली आएगी, तो उस सूबे के खत्म होंगे। देखें इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ जो मेरे नज़दीक आई है वो जो पाकिस्तान की नेचुरल मिनरलाइजेशन हार्मोनाइजेशन पॉलिसी फ्रेमवर्क जो है वो ये है कि अब हमने डाउनस्ट्रीम इंडस्ट्री बनानी है। अभी जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा, हमने जो है ना फिनिश्ड और सेमी फिनिश्ड गुड्स रॉ मटेरियल बाहर नहीं भेजना, जिस तरह आता था लोग ले जाते थे, अब आपने वो करना है। उससे इतनी बड़ी तादाद में जॉब्स क्रिएट होंगी, मुल्क की इकोनॉमी सर्वाइव करेगी। इसी पे ख़त्म कर लेते हैं। ये बड़ा अहम पॉइंट है जिसके हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे थे। मेरे चारों पैनल प्रोग्राम में मौजूद थे। आप सबका शुक्रिया। नाज़रीन प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है और कल इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त।